سيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اہل بیت کا ذکر چل رہا ہے تو ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں، خاص طور پہ ان لوگوں کو جو اہل بیت کو کہتے تو ہیں جی ہم ان کی عزت کرتے ہیں پر عزت کرتے نہیں ہیں، کیونکہ جس طرح کے وہ سوالات پوچھتے ہیں اس سے معلوم یہی ہوتا ہے کہ ان کے دلوں میں عزت نہیں ہے، محبت تو بہت دور کی بات ہے. یہ کہتے ہیں ہمیں اہل بیت سے محبت ہے اہل بیت کا، لیکن نظر نہیں آتا. ان لوگوں کے لیے تو یہ حدیث خاص طور پر ایک بہت بڑا ثبوت ہے کہ اہل بیت سے محبت تمہارے ایمان کا جز ہے. اور وہ لوگ جو اہل بیت پر ویسے ہی جان چھڑکتے ہیں ان کے لیے یہ بات ایک سرٹیفکیٹ ہے کہ اہل بیت سے محبت ایمان کی دلیل ہے. آئیے پہلے ذرا حدیث دیکھتے ہیں. حضرت عباس جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں، حضرت عباس بن عبد المطلب کہتے ہیں کہ کنا نلقی النفر من قریش، وہ کہتے ہیں کہ ہم جب قریش کی جماعت سے ملتے اور وہ آپس میں باہم گفتگو کر رہے ہوتے، وہم یتحدثون فیقطعون حدیثہم، تو ہمیں دیکھ کر اپنی گفتگو روک لیتے. تو ہم پر یہ بات بڑی گراں گزری کہ پہلے تو سب معاملہ ٹھیک تھا، فتح مکہ کے بعد یہ ان کے اس طرح کے ڈھنگ چال ڈال کیوں بدل گئی ہمارے لیے. تو فذکرنا ذلك لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو کہتے ہیں ہم حضور کے پاس آئے اور ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اس بات کی شکایت کی کہ لوگ آپس میں بات کرتے ہیں، ہم سے پہلے بات کرتے تھے، اب فتح مکہ کے بعد اب ہمیں دیکھتے ہیں تو اپنی گفتگو روک لیتے ہیں، ہم سے چیزیں چھپاتے ہیں، ہمارے ساتھ ان کا ذرا برتاؤ بدل گیا ہے. تو جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گوش گزار ہم نے یہ بات کی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سنی تو حضور جلال میں آ گئے. فقال ما بال اقوام یتحدثون فاذا راوا الرجل من اهل بیتی، کہ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ جب میرے اہل بیت سے کسی کو دیکھتے ہیں تو قطعوا حدیثہم، تو بات کو روک دیتے ہیں. اب دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، یہاں اہل بیت کا ذکر کیا کہ میرے اہل بیت کو دیکھ کر گفتگو روکنے والوں سن لو میرے اہل بیت کا کیا مقام ہے. حضور نے اللہ کی قسم کھائی، کہا واللہ اللہ رب العزت کی قسم، لا يدخل قلب رجل الایمان، کسی شخص کے دل میں اس وقت تک ایمان داخل نہیں ہو سکتا، حتی یحبہم للہ ولقرابتہم منی، جب تک تم میرے اہل بیت سے اللہ کے لیے اور میری قرابت کی وجہ سے محبت نہ کرو. اللہ اکبر اللہ اکبر، یعنی حضور کی قرابت کی وجہ سے ان سے محبت، اللہ کے لیے ان سے محبت، اور یہ نہ ہو تو تمہارے دلوں میں ایمان داخل نہیں ہو سکتا. تو ایمان کا راستہ بھی اہل بیت سے ہو کے گزرتا ہے. اس روایت کو امام ابن ماجہ نے روایت کیا ہے، صحاح ستہ کے درجے کی روایت ہے، اور اس کو امام حاکم نے المستدرک میں روایت کیا ہے. تو اس سے اندازہ کرو کہ اہل بیت سے محبت اور قلب سے دل سے محبت کس قدر ضروری عمل ہے کہ تمہارے دلوں میں ایمان نہیں ہوگا اگر تم اہل بیت سے محبت نہیں کرو گے، چاہے لاکھ کہتے رہو کہ ہم ایمان والے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. ابھی ضمن میں بہت ساری روایات آتی ہیں، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اہل بیت سے متعلق کیا فرمایا اور اپنی آل کے متعلق کیا فرمایا. کہ لوگ جاہل سوال کرتے ہیں کہ سیدوں کو عزت کیوں کی جاتی ہے، سیدوں کو عزت کیوں دیں، وہ سارا کچھ بتاؤں گا کہ سیدوں سے محبت لوگ کیوں کرتے ہیں. ارے دین میں ان تمام چیزوں کی بنیادیں موجود ہیں، تم گستاخوں کے پاس پڑھتے رہے ہو تو تمہیں کیا معلوم کہ محبت کیا ہوتی ہے اور ادب کیا ہوتا ہے، تم نے تو گستاخی ہی سیکھی ہے. قرآن کی چند آیتیں تمہیں رٹا دی گئی ہیں سیاق و سباق کے بغیر، ان کی غلط تاویلات کے ساتھ، تو تم بس لوگوں کو پکڑ کے وہی بتاتے رہتے ہو، آگاہ پیچھا تم کو بھی نہیں پتا. خدا کے لیے پورا قرآن پڑھو اور صحیح طرح پڑھو، اپنی مرضی کی تاویلات اللہ کی کتاب میں نہ کیا کرو.
جو آئمہ اور محدثین کا جو صحابہ کا طریقہ تھا اسے بھی چھوڑ دیا، آئمہ اور محدثین کا طریقہ بھی چھوڑ دیا، ایک اپنا طریقہ تم نے بنایا ہے پچھلے 100 سال سے، سارا وقت تمہیں ڈر ہی لگا رہتا ہے کہیں بدعت نہ ہو جائے، کہیں شرک نہ ہو جائے۔ او خدا کے بندو، اہل بیت سے محبت ایمان کی دلیل ہے۔ خیر، انشاءاللہ تعالی پھر اس پہ مزید اور احادیث کے ساتھ بات ہوگی۔ وما علینا الا البلاغ۔